الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وعلى من بهديه مقتدى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن عدة الشهور عند الله إثنا عشر شهرا في كتاب الله محترم ناظرين سامعين الكرام کہ سفر المظفر یہ اسلامی سال کا دوسرا مہینہ ہے یہ مہینہ زمان جاہلیت میں منحوس آسمانوں سے بلائے اترنے والا اور آفت نازل ہونے والا مہینہ سمجھا جاتا تھا زمان جاہلیت کے لوگ اس مہینے میں خوشی کے تقریبات جیسے شادی بیاہ اور ختنہ وغیرہ قائم کرنا منحوس سمجھتے تھے اور قابل افسوس بات یہ ہے کہ یہی نظریہ نسل در نسل آج تک چلا آ رہا ہے حالانکہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت ہی صاف اور واضح الفاظ میں اس مہینے اور اس مہینے کے علاوہ پائے جانے والے تمام توہمات اور قیامت تک کے باطل نظریات کی نفی فرما دی اور ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کے حکم کے بغیر ایک شخص کی بیماری دوسرے کو خود بخود لگ جانے کا عقیدہ ماہ سفر میں نحوست ہونے کا عقیدہ اور ایک مخصوص پرندے کی بدشگونی کا عقیدہ سب بھی حقیقت باتیں ہیں چنانچہ سی بخاری میں ابو حریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے فرماتے ہیں قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم لاعد ولا سفر ولا حامہ اس حدیث مبارکہ سے ثابت ہوتا ہے کہ اسلام میں اس قسم کے فاسد و باطل خیالات و نظریات کی کوئی گنجائش نہیں ایسے نظریات و عقائد کو سرکار عالم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے پاؤ تلے رون چکے ہیں سفر کے مہینے کو منحوس کیوں سمجھا جاتا ہے اصل میں ایک منگڑت اور خود ساختہ حدیث جو کہ دشمنان اسلام نے اس کو مشہور کیا ہے ماہ سفر کے متعلق نحوست والا عقیدہ پھیلانے کی خاطر وہ حدیث اس طرح بیان کرتے ہے کہ مم بشرنی بخروج صفارا بشر تو اس کا ترجمہ ہے کہ جو شخص مجھے سفر کے مہینے کے ختم ہونے کی خوشخبری دے گا میں اسے جنت کی بشارت دوں گا یہ حدیث مبارکہ ملا علی قاری علامہ شوکانی اور دیگر محققین محدثین نظام کی تصریحات کے مطابق یہ حدیث موضوع اور منگڑت ہے لیکن اگر کچھ لمحات کے لیے بالفرض یہ حدیث تسلیم کر بھی لیا جائے کہ یہ حدیث صحیح ہے بالفرض تو بھی اس حدیث سے مائع سفر کی منحوس ہونے پر دلیل لینا یہ درست نہیں ہے بلکہ اس صورت میں اس کا صحیح مطلب اور مصداق یہ ہوگا کہ چونکہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم ربیع الاول میں وصال ہونے والے تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے رب جل جلالہ سے ملاقات کا حد اشتیاق تھا اس لیے ربی الاول کے شروع ہونے کا انتظار تھا چنانچہ خلاصہ کلام یہ ہے کہ اگر یہ حدیث بالفرض صحیح ہوتی بھی تو اس کا مائے سفر کی نحوست سے دور کا بھی کوئی تعلق نہیں بلکہ اسے محض مسلمانوں میں غلط نظریات پھیلانے کی غرض سے گڑا گیا ہے واللہ اللہ عالم ناظرین کرام اور سامعین کرام خلاصہ یہ نکلا کہ سفر کے مہینے کے متعلق جو لوگوں میں مشہور ہے اور خاص کر عورتوں نے یہ بات مشہور کر رکھی ہیں کہ یہاں پر آسمانی آفت اور مصیبتیں اور بلائے نازل ہوتی ہیں یہ سب بے بنیاد اور بے فائدے باتیں ہیں اس کا کوئی ثبوت اسلام میں نہیں ملتا اور جو حدیث مبارک وہ اپنا دلیل پیش کر کے بیان کرتے ہیں تو وہ محدثین نے اپنی کتابوں میں سریح کے ساتھ ذکر کیا ہے کہ یہ من گڑھت ہے اور یہ موضوعی حدیث ہے یعنی جوٹی حدیث ہے بارحال اللہ کے حکم کے بغیر کوئی بھی نحوست نہ کسی مہینے میں ہے نہ کسی عورت میں ہے نہ کسی پرندے میں ہے اور نہ کہ کوئی بیماری جو ہے اللہ کے حکم کے علاوہ کسی دوسروں کو منتقل کر دی جاتی ہیں تو ایسے عقائد سے بچنے کی کوشش کیجیے اور دوسروں کو بھی صحیح اسلام کا عقیدہ اپنانے کی ترغیب اللہ پاک مجھے بھی اور آپ کو عطا فرمائیں اللہ جل جلالہ سے یہ دعا ہے کہ اللہ کریم ہم سب کی اصلاح فرمائے اور اسلام اور اسلام قوانین اور تعلیمات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین